الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. تمام حمد و ثنا تعریف اللہ پاک لایا ہے جو مالک خالق ثنا جے لائق جو شان بے مثال جن شان میں کو شریف نہی انہی جو ملک انہی جی مخلوق وہی مالک وہی خالق وہی معبود وہی مقصود جن اللہ پانجی قدرت سان ساری کائنات کے تتسرا تا عرش مولا تائیں کن جی امر سا پیدا فإذا قضى امرا فإنما له کن فیکون. مالک سائیں کہجے پہ پیدا کرنا جو ارادہ فرمائیں دعا بس کن ست زمین سمندر دریا آسمان کرسی لوح و قلم سدرۃ المنتہا تا عرش مولا کن تھی یقور ہوا شیخ کی ہی مالک جو شان مالک جی قدرت جکا قدرت بے مثال یار جے قدرت جو کو مثال آہے بے شمار جن جو کو شمار آہے بے شمار صلاۃ و سلام درود بھی سلام بھی جدیں تو اللہ تعالیٰ ان کلام مجید میں جو کہ سرکار مدینہ تے نازل تھو عجب ہے تا قیامت ان اللہ بے شک اللہ و ملائکتہ ہے انہیں جا ملائک جو صلون علی النبی موکلے تھا درود مچھے پیارے محمد مصطفیٰ یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان وارو اے نسبت رکھنا وارو صلو علیہ وسلم تسلیما آہاں بھی مجھے نبی سے درود بھی موکلو تو سلام بھی موکلو انہی اللہ جانو پاوے تو تے بے شمار صلاة و سلام مجھے آقا مہربان نبی امت جے والی نبی غمخوار نبی غیب دان نبی نتھا یعنی کچھ جھجے جان والو یہ سب سرکار تے اللہ دی عطا ہے اللہ تعالیٰ پانچے کلام کریم میں بھی ہند فرمائے تو
ہی قرآن سچو قیامت تھی رہی نہ منجنا وارا منکر جن جو حشر تمام آخرت میں برو تھی بے شمار صلاۃ و سلام مجھے آقا مہربان نبی امت دے والی نبی غمخوار نبی غیب دان نبی دی ذات متھاں عالم الغیب قرآن عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتدا من رسول مائی عالم الغیب ہاں علم غیب جو ما اللہ کیا کہ حکمت سان علم غیب جو ظاہر ما نتھو کیا مگر اللہ مدن صدا من رسول جے رسول خان راضی رہا انہیں کے علم غیب جو عطا کیا اماں جو چھاکی دعا اللہ تعالی اسانجے پیارے محمد مصطفیٰ خان راضی آیا نا راضی آیا یہ راضی آیا تو علم غیب جو بھی آئے علم غیب جو انکار کرن انہی ماں یہ معلوم تھو تو اللہ تعالی نبی کا نا راضی آیا عالم الغیب مائی عالم الغیب علم غیب جو ماں اللہ کیا فلا يظهر الى على غيبه احدا کہیں حکمت سان علم غیب جو ظاہر نہ تھو کیا الا مگر من ارتضى من رسول جے رسول خان راضی رہا تو انہیں کے علم غیب جو عطا عرض کم بے شمار صلاۃ و سلام مجھے آقا مہربان نبی امت جے والی نبی غمخوار نبی غمن کے ٹارن وارو دکھن کے پرے کرن وارو خدا سان ملان وارو یہ امت خوش نصیب امت جن آخرت جو دہارو تھو از آدم عیسیٰ علیہ السلام تائیں ہر پیغمبر پکاری پکار نفسی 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 یعنی پانچ لاکھ خدا کے داہ کرے عرض کر جڑے ہی آزاد تشریف تھیندا اکھن ماں آب وہندو ہتھ متھے ہوندا یہ دعا ہوندی یہ دعا سرکار جی ولادت والے وقت بھی کافی بندن حضور جے خاندانن گھر والے بدھی یہ دعا تیرے سائیں کریم پردے میں آیو چپ مار کچرن پا یہ دعا یہ دعا قیامت دے ہارے دی نبی جی جاری ہوندی اللہم اے اللہ اے مالک اے معبود اے مقصود پکاری دو خدا کی خودوں پیغمبر جی پکار ہوندی نفسی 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 یہ ذات فرمائندی اللہم امتی اللہم امتی یا اللہ مجھے امت مجھے امت مجھے یہی داہ ہوندی یہی عرض ہوندو جڑے تو اللہ تعالی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ارادو انہی کے خدا نہ ٹھکرایا نہ موٹایا دعا خدا کی موٹائی دو انہی مسئلے میں گھنا مانو مجھل ہے تو کہو ارادو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو جو خدا ارادو نہ موٹایا دوران نماز میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کی دل میں خیال ویٹھے اسلام دے اول
نماز والے وقت منہ ہوندو بیت المقدس ایہو قابو ہوندو پان ہاں ارادو رکھاں سون اللہ پاک داد ابراہیم وارو قبلو عطا کرے اسا اودے مکرم بس سرکار ارادو تھیندو ہو قرآن نازل فلن ولینک قبلۃ ترضاھا جہیں قبلے کھاں توں راضی رہے تو کھے اودے پیرا توں راضی رہے توں راضی رہے تو اودے پیرا نبی رضا خود خدا دی رضا پان اللہ تعالی نبی رضا کے اظہار فرمایا فلن ولینک قبلۃ ترضا مجا محبت جہ قبلے میں تو راضی اسا تو اودے پیرا سرکار مدینہ انہی وقت پنج رخ انور کے پھیرائے بیت اللہ نماز کیو جے کے بھی صحابہ کرام مقتدی پیو نماز اللہ بیٹھا انہوں نے پنج منہ کے پھیرائے حضور دے پیو نماز ادا کی تو عرض کم فلن ولینک قبلۃ ترضاھا جڑے تو اللہ پاک محبوب دے ارادے کے نہ تھو مرا دعا کے کی مٹائیں ارادے کے خدا نہ تھو مٹائے کیونکہ ارادہ ہوں دعا دل میں خیال تھین دعا بیو دعا غربیا اللہم اے اللہ اے مالک اے خالق اے معبود یہ دعا نہیں دل جو ارادہ وہ ارادہ حضور کندو ہو قرآن نازل تھیندو ہو سرکار رخ انور کا پھیرائے بیت اللہ میں نماز ادا کی سب نبی دے پے نماز پڑھی سبحان اللہ جن آیت کریم بشیر یاد کے لیا ہے آیت مبارک آباد میں پان کریم جد اتھی بھی وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ تُنْجو رب توکھے قریب دیندو اترو تو راضی رہا جد ہی آدھا نازل تھی اتھی بھی چھا پان فرمان تا واللہ ما محمد کے اللہ جو قسم ہکڑو جے کرے مجھو امتی جہنم میں ویو تمہارا دینا کیری تے نبی علیہ السلام جی حجتا کہ دون اللہ پاک نبی کے اختیار نیو آئے اس وقت خدا بندے کریم جو اختیار جو کہ مصطفیٰ کی عطا کندو رہے تو حضور جی کیری نہ کمال حجتا یہ کہے میں نہ کہے جائے ہوا یہ چاہے ہوا تھا مدینہ جب چھو ہی آواز ہی دعا حضور سائیں پہنچے ارادے مطابق نہ چاہے ہو نہ فرمائے ہو فلن ولینک وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا مونجو نبی پانجی خواہش پانجے ارادے مطابق نہ گالائندو مگر وحی جو کو موکلے ہو تپت پت حضور جو ہر کلام ہر فرمان ہر گفتگو خدائی ہے جو کو انکار کو در ایمان سبحان اللہ کیڑی نہ حجتا کہ دون اللہ پاک نبی کے خیار نوا از آدم تا اس حال اسلام دائی کہیں بے پیغمبر ہے پیری طرح یہ لفظ نہ فرمایا ہنے یہ فرمایا ہنے تا مدینہ جمہور تاکہ مبارکہ اما خوش قسمت آئے ہو اللہ پاک اج بھی عاشقاں جو کرم متھے کے وا سبحان بتا جو کرم متھے تو سبحان اللہ سبحان اللہ میرا نبی ہمارا نبی یہاں کا نبی قبر کا نبی تو حشر کا نبی
نبی کی پانچ پانچ فضیلت. سیدنا موسیٰ علیہ السلام کلیم کلام کرنے وارو اللہ سان گلانے وارو اللہ کا عرض کرنے وارو جنے اللہ جو کلام تھوا موسیٰ علیہ السلام سان ہم کلام خدا تھا تھوا عشق جاگیو عرض کریں یا اللہ یا اللہ پانچو دیدار کرا پانچو دیدار کرا خدا خدا فرمت لن ترانی او موسیٰ تو ہن سین سگنے وہ اکھ اجا کر دیا ہے قرب موسیٰ اور ہے قرب محمد اور ہے اپنا جانا اور ہے رب کا بلانا اور ہے کوہ طور اور ہے عرش معلی اور ہے ہی وہ اکھیا جے اکھ عرش معلی تے بھی جتی بھی قدم ماں نہ تھو لاہے خدا موسیٰ کو لارائے تھو نبی کے پارائے تھو اڑے وقت میں خدا دیدار پج نبی کے کرائے جو سبحان اللہ دھنار جے کرے پختو ہوں دعا دھن بے سلام اساں جو دھنار اساں کے بسترے چکیدر بسترے وٹھی ہنا وارو جنن جو کڑو لہن وارو ہتھرا کھنی دعا گھڑن وارو اکھن میں گوڑا گارے امتی امتی پکارن وارو مدینہ جو مور ایک آیت جو حصہ تہاں جے ساموں فقیر تلاوت کیو ہے تفسیر وڈو تمام راتیں گزری ونن تفسیر کو پورو کون سا اج تائیں عالم صبرن انیات کے کھڑو قبر میں پہتا پورو تفسیر نہ کرے خدا جو کلام پیو کھن کھن پیو حل پیو حل نہ کھٹو نہ کھٹندو تو نی صدا کھٹی ویندی قران نہ کھٹندو اے اڑے کھٹ خزانو اڑے کھٹ خزانو دیکھو خزانو اللہ نبی دے حوالے کے ہی خزانو کلام اللہ جو کلام اللہ میں جکو رب جے کرم جو فضل جو عطا جو رحمت جو بخش جو خزانو آئے ہی خزانو اللہ پاک نبی کریم جے حوالے کیو آئے پان فرمانتا واللہ موتی وانا قاسم مجھے متا اللہ جی عطا تھی رہی وانا قاسم معنی کے تقسیم کرن وارو ورہن وارو ونڈن وارو ہی ونڈ ایک نصیب دیندو جن دی دل میں سکا مجھے آئی سکا نہ ہے کچھ بنا ہے یہ سکا آئے تو سب کچھ آئے یہ ہمان جی سکا اس سمجھنے کروں تو نام لکھوا گرم گرم جھولو گھلی رہے ہوا ہے سبحان اللہ ایڑے وقت میں اجو تہاں گھر رہا اللہ جے حوالے کرے پانجا قیمتی وقت سرائے چھڑے رب جی رضا خاطر اللہ جے فرمان کے تسلیم کرے سبحان اللہ سارن تے پیادل اچے ہن محفل میں شریک چاہو جے کا محفل ایمانی نورانی روحانی قرآنی محفل مجھو ایمانا جو کو شکر سائے تے خالی نمت ہی اواں جی محبتا کیر تھو گھر کا باہ نکری سگے گرم جھولو گھلی رہو آئے ہی جھولو تاں جے گناہ جو کفارو آ تا قیامت جو دے ہارے جے کو گرم دی 50 سال جو تھیندو او دی خدا معاف کرے اترو ہلکو کندو جو 4 رکعت نماز انیا وڈی آئے انیا دی ہارو ہلکو مبارک تو کھیا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ اطمینان والا جی یو سڈ
या तो सकरात में थींदो या तो कब्र खां निकरण वारे वक्त थींदो या तो हिसाब किताब का फर्क थियण वारे वक्त सॾु करे मनाए तोखे जनत में نفس وہ امارو جو جن نفس کا پیغمبرن میں دعا لیا یا اللہ نفس جی شامت کھا بچا نفس جی سٹ کھا بچا انسان جا دشمن کیونکہ شیطان جو نفس امارو بیو نفس لوام جڑے ہی نفس گناہ کرائے تو گناہ دے چھکے تو تو ان تے ملامت تھو کرے ایں نہ کر انی گال کے چھڈ انی غریب کے گناہ دے جڑے ہو گناہ کرے تو انہی کے ملامت کرے چوے تو توبہ کر خدا دے موٹ خدا کریم رحیم توبہ کر تو جو کم تے سب گناہ خدا مطمئن رضا تے راضی اے اوہ نفس اے اوہ نفس جنہ خدا عطا کرے دوستو تکلیفی حالت ماں دائمی مریض تو رہا پیو دوست کترا چند ملن لائے تکلیف دے کرے دوسرے پاؤں تھی سکھان تھو کہ خالی موٹی ہوجن تھا کہ سا ملاقات تھی تے ان لائے میں معذور ہاں میں عذر طلب ہاں تو خدا دے واسطے میں کھو ناراض نہ تھو ماں تا جو خادم آیا چھڑا مجھے خدمت ہی خدا پنج حالت ہلن میں مشکور ہے یہ خدمت للہ ہے للہ ہے تمام میں کہ قسم جو تمو کنے تمو ای ہے تے جی اج بیٹھا ہوں سبحان میں قیامت زہارے گھر جی سرکار تے کر امیدا امیدا اللہ میں وڈی تے مالک دی ذات پاک یار حبیب کے شت نبی جو کلام خدا جو کلام آ پانجے خاص مطابق نہ گل ایندو آ پان فرمایو تے دنیا میں جے کے جیسا محبت قیامت میں وہ انہی سان گڈ ہو گو جہنا دنیا میں تو جی دل میں سرکار دی سچی محبت آ تے تو اسا گنہگارن جو ہتھ ہوندو سرکار دی پاک دم دعا کرو قائم رہے دائم رہے تا آخری دم متائی قائم رہے سبحان اللہ تا جو آخری دم بھی انی نسبت میں نے کچھ گزار گزرے تا جو یا نسبت وہ کارا جی بن جائے قیامت جی دہارے ان سا گد چھون جن متا خدا جا انعام رادیت مردیہ تو اللہ کو راضی اللہ تو خو راضی ارجعی الی ربک ارجعی الی ربک انہی موٹر میں مراد جانے جنت رے موڑ جنت رے موڑ تو جنت ہی راضی ودخلی فی عبادی ودخلی جنتی مجھے نیک بندن کے ٹولے میں داخل تھی جنت میں داخل ہوتا اللہ جی حبیب فرمایا تو دنیا میں جیکے جیسا محبت قیامت میں ان سے گڈ ہوں گے تو کلام اللہ بھی یہ فرمایا تو خود کھولی کی عبادی مجھے نیک بائرن کی صحبت میں تو رہے ہوا تو کہ انہوں نے محبت آج انہوں سے گڑ جی جنت میں داخل صحبت صالح ترا صالح کنند صحبت صالح ترا صالح کنند صحبت طالح ترا طالح کنند
صحبت صالحن سلیا نیک بارن دی تو کہ صالح کلی صحبت طالحن دی تو کہ طالح کلی نہ بری صحبت ہندی نہ برا کمائندا تا ہجے بس کو ہے نیکر سواس رکھو عالمن سان رکھو ال دل ورن سان رکھو بری صحبت کھا پانے کے بچایو دل تمام خوش ہے یہ اللہ جو تا ہجے متا خاص کرم یہ جہاد ہا جو ہڑے دور میں ہن دور کھا سب کو واقف ہے سب کو سمجھ سکے تو ہن دور میں ہر گناہ انتہا تے پتو خدا جو خوف دل میں نکری ہے اڑے دور میں تو گھر رب دے حوالے کرے قیمتی پنجا کم چھڑے ہن محفل میں شریف تھا پر جو ایمان کاملا تو جنت تو کہ لکھ دفعہ مبارک مومن تو کہ لکھ لکھ مبارک ہو نا امید دا کام جڑے ہارے ان دل در دی محبت خاطر ایتھے آئے ہوا سرکار کو قیامت میں پرے نہ نبی جا آغوش میں ہو دے دعا گھرو اللہ پاک اساں جی نسبت اساں جو واسطو اساں جو پیار مدینہ والے سائیں سا آخری دم تائیں قائم قائم رہے نہ دنیا کھپے نہ دولت کھپے ہر نعمت خدا دے تو وہ خالق اللہ خالق و کل شین جے ہر شے کے پیدا کروا اج مخلوق کے دیندو رہے تو کھرائیں دے رہے تو یہ دعا ہے تے مجھا مولا اسا کے کام جی ہارے پنے دل بر مدینے جے مور کھا پر اساں جو ہاتھ ہوندو تے قیامت میں سرکار جی دامن ماں تو گھر وچ بن تھا تے پیسن تے ماں اصحاب ہرایو آیا ارے خدا مولا تو جو کھیسو خالی پیوا ہن جماعت جو کھیسو بھرلا ہی جماعت سوال اللہ جے کانجی مدد نہ ہے صدقے نبی جے خدا کھارائے سو صدقے نبی جے خدا پیارے سو صدقے نبی جے خدا دے سو عطا کندو رہے سو ایندو رہے سو اے سب مصر جے محبے آئے دعا کو تیو واسطو نبی صاحب قائم جان کہاں کے مبارک کا لکھ لکھ مبارک ہن یا ایتھا النفس المطمئنہ عرض کم تے درجہ نفس جا ہیں ایک مطمئنہ اطمینان رو قلب اطمینان رو جی بیو لوامو بیو امارو خدا امارے نفس بچائے خدا اساں کے مطمئنہ نفس عطا کرے جو اساں پانی زندگی میٹھے مالک جی رضا میں بسر کر باقی زندگی کہڑے کم جی کچھ نہ ہے دا کچھ نہ ہے جو کچھ کرے تو کچھ نہ ہے اکھ بوٹی دے بچہ یتیم کنے اکھ بوٹی دے مال تقسیم تھیندو اکھ بوٹی دے گھر واری بیوہ تھیندی وکھر ہو ویہا جکو پے نہ تھے پرانو او سمر گڈ کر جکو سکرات میں کم اچے جکو قبر میں کم اچے جکو قیامت جے ہارے کم اچے یہ ہتے تو جی دل میں دل بر دی محبت تو تے مجھے سائے کا پرے نہ وے تو کہ مبارک ہے دعا گھرو دل جی حضور سان دعا گھرو ملک میں نکر پہ جی ہوا پانی جی کمی تھی ویا ہے جن بندن میں رومبا تھیندا اوتے بجے نے موکے سگیا ہیں ایڑی حالت اساں دے گناہ دی انی لا ایکڑو وسیلو ما تاں جو سامو پیش کیا یہ کن نہیں بدھو تھی سکے تو اگے ماں کہے ہو جو یہ گفتگو حضرت موسیٰ علیہ السلام جے اللہ سے کلام بارش کا پانی جو کم بچوں نے جگہ مانو درپن تھا جانور درپن تھا پکھی پکھنا جیت جڑیا پانی کون پان پانجی قوم سان صلاح کرے 70,000 بنی اسرائیل پان سان وٹھی ایک میدان تے پتا متھے اگھارا
اعلان کیوں سبھی میٹھے مالک اس دیو روئی روئی دعا گھڑو روئی روئی مالک روئی روئی عرض کیو 70,000 مان اچکاریو ہن اہو بکا ہے گریو تاں جو ماجائیندے سڑیندے سڑیندے کلاکن جا کلاک گزریا میں نہ چھو بس خدا وحی کے موکلو جبریل علیہ السلام خدمت میں آیو اللہ پاک موکلو یا موسیٰ انیا تو یہ گروہ میں انیا تو یہ امتن میں جے 70,000 سان گڈ تھی دعا لے آیا ہے ایکڑو گنہگار ا جے 40 سال مسلسل گناہ جا کم کیا اعلان کرے انہی کے باہر کڈ تمام ہی اللہ جو نبی ہو اعلان کے خدا جو حکم ہے وہ ہکڑو سبھی کے معروم نہ رکھے ان کچہری کا نکری باہر سبھی بدھو ان بدھو کاڈے ونے جی نکرے تھو باہر ساری زندگی ملامت نہ تھو نکے تو بارش نہ تھی وس مجا مولا بھلا میں کے دیکھا مان سانس تے موسی ما جنج عیب کے ڈھکیو ما ستار رو یوب ہا عیب نے کے ڈھکی در ہا ما غفار ذنوب ہا گناہ کے بخشی در ہا جن جا ما عیب ڈھکیا ہن انہی کے ظاہر من اے موسی علیہ السلام جو امتی جے درد بری داہ کئی اور پیغمبر دعا گھرے پیو پیغمبر دی امت دعا گھرے پئی ہی گنہگار دعا گھرے پیو می نہ تھو سے پر ایک گنہگار درد واری داہ کے تے می اس میں شروع کیو او کلیم جو امتیاں تو حبیب جو امتیاں قرب موسی اور ہے قرب محمد اور ہے اپنا جانا اور ہے رب کا بلانا اور ہے تو ہے تو اور ہے عرش مولا اور ہے تو انہی جو امتیا جے نبی کے خدا عرش دے مکان بہار پر دیدار کرائے انہی دے لا جو ہیلو نہ ہے جو وسو نہ ہے جاگو جاگو جاگ نہ ہے تو جاگ سائے افلاق کے تلے حشر تک سوتا پڑے گا خاک کے سائے تلے جاگی جاگی میٹھے مالک راضی کیو جاگی جاگی پورا گاڑو خدا گناہ بھی معاف کرے خدا نکر میں سکر آنے گا دوستو یہ آئزہ ہاں جو خادم کنا آواز پچی رہا ہے ایک تو اللہ پاک مکے سات صدق بچایا ہوا ما انکار کون کیا کو ہر کو پنج خدا سا پان دلے جے کہ للہ ہی تو دل میں آہے یہ تمنا ہے اقتدار میں اچا یہ کرسی ما کے ملے تو ماں غریبن دی خدمت کیا مسکین دی خدمت کیا جاج کمن وارن دی مدد کیا بس اللہ پاک نے کہ آواز کھندو حقیقت میں یہ کرسی انی جے لایا غریبن دی مدد کیا غریبن سامدا دی کیا جے کہ حق حقوق مستحق ہن جے کہ لائق دی جا ان کے ملے اللہ کان تو ہو جہارو ایندو میٹھے مالک میں ہمیں دا تو ہو جہارو ایندو سب کو اکھن زال سندو ارے ایو کرم داڑی تو واری دے نہ ہے ایو کرم دل تے آہے تو داڑی دے کھارے ہونٹ وٹھے تو اسا دل دے کھار رب کھرا دے کھرا اللہ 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 کہیں جو امتیاں جو نہ ہے شفیع اللہ جو نہ ہے نجی اللہ جو نہ ہے خلیل اللہ جو نہ ہے تو حبیب اللہ جو عرض کم دا قرب موسیٰ قرب موسیٰ اور ہے قرب محمد اور ہے اپنا جانا اور ہے رب کا بلانا اور ہے تو ہے تو اور ہے تو عرش مولا اور ہے کہ مبارک ہے خوش نصیب ہن ہن گنہگار کے بھی اوان دعا پن وسایو مجھے بچڑو عطا اللہ شاہ تکلیف دی حالت میں آ ای دکھاں بعد ای جگہ تو بتا آپریشن تھے تے جے بنا آپریشن جو خدا شفا دے بھی وہ سوار ہو نہیں سکے وہ مالک ہے وہ مالک مہربان ہے دعا گھرو
اللہ پاک ہر مومن جو نیک ارادہ تمنا پوری کرے رب کریم اسا کے محروم نہ کرے اج خدا پاج کرم میں رہتا ہے اسا کے مقبول کرے اسا کے قبول کرے اسا کو راضی رہے اسا جا صغیرا کمیاب خدا گناہ بخشے قیامت دے ہارے کو کانجے کڈ ہو جائے پھر اللہ پاک رضا اسا کڈ ہو جاؤں تے مدینے دے مور دے کڈ ربنا وتقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي انك انت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا قبل الموت قبل الموت وارحمنا عند الموت وارحمنا عند الموت ولا تحاسبنا ولا تحاسبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة انك لا تحاسبنا قدير يا الله اجا سا گنہگاراں دی درد جو دوا اسا جو آہوں اسا جو فریاد ہو جا مولا مدینے تے امام میں پہنچا آمنا جے لال وڑ پہنچا بتول خان جے بابے وڑ پہنچا حسین کریم جے نانے وڑ پہنچا اسا گناہ جا بوجھ کریا ہے اسا جے ملک کے رحمت سان پنجے پھل سان پنجے کرم سان مجا مولا کرم مارے پانی سا آباد رکھ مجا مولا مجا مولا ہر نعمت جو مالک ہے جو کرم کرے تو کرے سکے تو ملک آباد کرے تو کرے سکے تو اساں جا ملک با آباد کرے اساں جو دلی میں عشق محبت سا آباد کرے صلی اللہ علیہ خلقہ سیدنا محمد وعلیٰ آلہ وآہل بیتہ صحابہ اجمعین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ